حضرات آئیے اب ہم ایک اور رات پاک کے لیے جناب امیر حمزہ مولوی سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ آئیں اور رات پاک پڑھ کر سامعین کو محسوس دائی سر بیٹھے جلوہ فروش شورا اکرام بزر سامعین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ آج کی بڑی خوبصورت نظامت فرما رہے ہیں استاد محترم فیصل عزیز صاحب اور اس سے کئی زیادہ خوبصورت استاد محترم صدارت فرما رہے ہیں جناب مشتاق بدین صاحب تمیر مشاعرہ حامد بھائی قلف اللہ چچا ایک مطلع نادی پاک کا پیش کرتا ہوں حامد بھائی خالد مکی صاحب اسامہ تابی شدری صاحب عبد الساد صاحب اسلان عمر صاحب سب کی دعا چاہتا ہوں پیش کرے واللہ آپ آہ جاتی ہے پلک پر رحم لانے کے لیے آہ جاتی ہے پلک پر رحم لانے کے لیے بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے جاتی ہے
جاني